जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक बार फिर आपको खुश आमदेद कहते हैं। ब्रेक पे जाने से पहले अवामी बजट का हम जिक्र कर रहे थे और अवाम के लिए इसमें क्या रखा गया, अवाम को कितना रिलीफ मिला इस बजट में। हुकूमत के जो गैर तरक्याती अखराजात 165 अरब रुपए हैं, जो बढ़कर 221 अरब रुपए तक पहुंच चुके हैं और हुकूमत ने कहा कि उनको उसी सतह पे मुंजमद किया जाएगा। और मारवी, आपसे जानना चाहूंगी, हफीज शेख साहब ने कहा कर्जे उतारने मजीद बोझ बर्दाश्त करना पड़ेगा, इसका क्या आपको समझ आई? पब्लिक का जो डेट है वो बढ़ गई है और उन्होंने ये भी जिक्र किया कि वो जो थ्रेशोल्ड है 60% का वो बहुत ज्यादा 55 तक आ गया है। तो क्लियरली ये जो डेट का जो इंक्रीज होना है इट्स वेरी सीरियस और ये एक ऐसी चीज है जिससे पूरे मुल्क को अफेक्ट करेगा ये। उसके अलावा मैं जो मेंशन करना चाह रही थी कि उन्होंने खुद जिक्र किया, ये जो अभी बात कर रहे थे पब्लिक सेक्टर ऑर्गेनाइजेशंस की हेल्थ का, तो इसकी जो हेल्थ की रिस्पॉन्सिबिलिटी ये हुकूमत की होती है और ऑब्वियसली हुकूमत मैनेज नहीं कर पाई है पब्लिक सेक्टर हेल्थ की हेल्थ, और उससे इफेक्ट आ रहा है हर दूसरी चीज पे। फाइनेंशियल पैकेजेस का जिक्र हुआ, मैं ये बताना चाहती हूँ कि 3 फाइनेंशियल पैकेजेस बड़े बड़े हुकूमत ने अनाउंस किए पिछले साल, और उसमें एक था खैबर पख्तूनख्वा के लिए, एक था गिलगित बल्तिस्तान के लिए और एक था बलूचिस्तान के लिए। लेकिन अमल दरामद नहीं हुआ। जितने भी नंबर्स दिए गए उससे कहीं 5%, कहीं 10%, कहीं 0%, और ये सारी चीजें, क्योंकि मैंने तो स्पेसिफिकली ये क्वेश्चन असेंबली में पूछा था तो मेरे पास वो नंबर्स हैं कि नहीं। देयरफॉर क्रेडिबिलिटी की बात आती है कि जब आप कोई चीज अनाउंस करते हैं कि आप वो पैकेजेस देंगे या नहीं देंगे। इसके अलावा मैं ये भी कहना चाहती हूँ कि ये जो डेवलपमेंट के जो प्रोजेक्ट्स आइडेंटिफाई किए इन टर्म्स ऑफ प्रायोरिटी, सबसे इंपॉर्टेंट इस वक्त नेशनल सिक्योरिटी रिस्क, हाई नेशनल सिक्योरिटी रिस्क प्रोजेक्ट, जिसका जिक्र डेफिनेटली होना चाहिए था। जो मिसिंग था वो KKH की रिकंस्ट्रक्शन थी, और वो क्योंकि लिंक है आपका चाइना के साथ, वो मुझे नजर नहीं आया। इट्स वेरी डिसअपॉइंटिंग। आपकी जो एग्रीकल्चर है वो आपकी बैकबोन है। एग्रीकल्चर का जो सिचुएशन, जो टारगेट्स मीट नहीं हुए 2% वर्सेस 3.8%, फूड इन्फ्लेशन एक्सेलरेट हुई, और जैसे कि अभी आपने कहा और मजीद इन्फ्लेशन बढ़ेगी, अनएम्प्लॉयमेंट रेट्स बढ़ गए हैं, और GDP की जगलरी, लास्ट ईयर का GDP एग्जाम से रिवाइज हो गया डाउन टू 1.8। दिस इज अ बिट ऑफ एदाद-ओ-शुमार का वेरी सीरियस पॉवर्टी भी लग रहा है। पॉवर्टी स्टेट बैंक की जो रिपोर्ट है उसमें अलग दिखाई गई है, इकोनॉमिक सर्वे में अलग दिखाई गई। तो इससे क्रेडिबिलिटी सिर्फ डोमेस्टिकली आप और मैं जैसे अभी डिस्कस करें वो नहीं है इशू, इससे इंटरनेशनल क्रेडिबिलिटी का इशू आता है। गवर्नमेंट ने अपनी बहुत सारी खामियों को माना है इसमें, महंगाई का जिक्र किया, इन्फ्लेशन का, करप्शन का, मालियाती इदारों में बहुत बड़ी तादाद में करप्शन हो रही है। तो इसका मतलब गवर्नमेंट फेल हो चुकी है, क्योंकि आप तो 4 गवर्नमेंट ने ये भी माना है, बदल चुके हैं, उसके बाद भी फिर कुछ नहीं हुआ आवाम के लिए। देखिए, फाइनेंस मिनिस्टर्स अगर हम बदलते हैं बिकॉज वी मीन वी वांट टू डिलीवर इकोनॉमिक पॉलिसी नहीं डिलीवर, अगर एक क्योंकि आपको इसलिए हमने माना है कि ये बजट एक रियलिस्टिक बजट है। हमने कभी आवाम से कुछ नहीं छुपाया, और हमने ये भी कहा है कि इम्प्लीमेंटेशन में कहाँ कहाँ इश्यूज है। हमने कहा है कि एनर्जी की वजह से जो आज आपकी इकोनॉमी पे बर्डन है, या जॉब्स का इशू है, दीज आर ऑल बिकॉज ऑफ सर्टेन इश्यूज। हम सब मान रहे हैं, इसलिए कि अगर हम एक इफ वी आर ट्रू टू आवर नेशन, इसका बिल्कुल ये मतलब नहीं है कि जी गवर्नमेंट फेल हो चुकी है। आपको उधर हफीज शेख साहब ने बताया है कि इशू किन बिना पर हुई है। सबसे पहले तो आप ये जो वॉर ऑन टेरर है आपका, इसके ऊपर कितने कंस्ट्रेंट्स है आपकी इकोनॉमी के ऊपर, आपके ऊपर कितना प्रेशर है। फिर उसके बाद जब 2 साल से ये जो इंटरनेशनल क्रंच है और सारी दुनिया में है, उन्होंने ये भी अपने स्पीच में कहा कि बड़ी बड़ी इकोनॉमीज हिल गई, उन्होंने लोगों को निकाला, पाकिस्तान के ऊपर भी ये बर्डन आया। ब्रेड एंड बटर नहीं छीना अपने आवाम से। हमारे यहाँ तो आटा महंगा हो जाता है, 18 मिलियन टन जो यूज होता था, 20 बिलियन टन, और वो 18 मिलियन टन तक हो चुका है। अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट सामने आई तो यहाँ तो लोगों के मुंह से निवाले छीन लिए गए ना। बिल्कुल हम मान रहे हैं कि इश्यूज है। अगर हम चाहें कि हमने कोई जगलिंग नहीं की फिगर्स की, अगर हम जगलिंग करते तो आज हम ये सब चीज़ें नहीं मानते, लेकिन हम मान रहे हैं और इश्यूज है। और फिर हमने कहा कि बिल्कुल जैसे हमने NFC को रिजॉल्व किया है और इश्यूज को एक कोलिशन पर और एक प्लेटफॉर्म पर ऑल द पॉलिटिकल फोर्सेस, तो हम वो कंसेंसस भी चाह रहे हैं, क्योंकि हम आज एक्सेप्ट करते हैं कि पाकिस्तान में प्रॉब्लम्स है, पाकिस्तान में इट्स नॉट अ बेड ऑफ रोजेस। लेकिन मैं आपको यहाँ पर एक बताऊं, जो मेरे भाई ने ये बात की,
تو وہ حفیظ شیخ صاحب نے یہ کہا کہ دس از اے ماڈرن ڈے آف اکنامکس. ہمیں 24 گھنٹے جو پاکستان کو ایشوز آتے ہیں 365 ڈیز پر ایئر کا مطلب یہ تھا کہ ڈیلی بیسس پہ دیکھیں یہ اٹس اے پروگریسنگ کنٹری, اس میں یہ ادھر ریجنل پرابلمس ہے, ایشوز ڈیو چینج ڈیلی آتے ہیں, اس کا مطلب ہے ڈیلی ایک بجٹ آنا چاہیے عوام کے لیے, اور اس بجٹ میں بالکل الفاظ کا جو ایک ہیر پھیر ہوتا ہے. جیسے آپ کا ہنزا میں اب یہ کیٹاسٹرفی آئی, کہیں اور آگے ہمارے ایشوز آتے ہیں, اس کے ساتھ ہم لوگ وی نیڈ ٹو, اینڈ آئی تھنک دس از ایوری ویئر ان دا پروگریسو نیشنز. ٹھیک, بالکل آپ کی بات کاٹ رہی ہوں. باسی صاحب, معاشی پالیسی کا انہوں نے ذکر کیا حفیظ شیخ صاحب نے, ان کا کنسنسس کے ساتھ ہونا چاہیے. آپ حکومت پہ تنقید کریں, متبادل پلان کیا ہے؟ اسحاق ڈار صاحب آپ کے آئے تھے, وہ بھی بھاگ گئے دوسرے دن کے, خزانہ خالی, یہ پیپلز پارٹی یہ نہ لفظ کہیں کہ ہم اس وجہ سے بھاگیں, وہ ایک ایگریمنٹ تھا, وہ ساری اس تفصیل میں نہیں جانا چاہتا, وہ قوم کو معلوم ہے. یہ کہنے سے متبادل پلان کیا, اگر میں وہی بتا رہا ہوں, میں وہی آپ کی طرف آ رہا ہوں. پہلے آپ کو اس کی ذرا بیک گراؤنڈ پہ جانا پڑے گا کہ پاکستان کے کل ٹیکسز کا 70% انڈائریکٹ ٹیکسز سے لیا جاتا ہے. 70% انڈائریکٹ ٹیکسز سے لیا جاتا ہے, اور انڈائریکٹ ٹیکسز کون دیتی ہے؟ عام عوام دیتی ہے. وہ نہیں دیتے جو اس میں, جیسے ایگریکلچر ہے, آپ متبادل کی بات کر رہے ہیں, ایگریکلچر کے اوپر ابھی شوگر ملوں والوں نے 30 ارب روپیہ دینا ہے گنے کا, 30 ارب روپیہ, تو آخر وہ 30 ارب روپیہ کوئی وصول کرے گا. لیکن شوگر ملیں بھی آپ جیسے آپ کی پارٹی کے بڑے بڑے جس کی بھی میں نے یہ تو نہیں کہا, اس لیے تو آپ کی بات میں کاٹ رہی ہوں, اس لیے تو ہم نے کہا ہے کہ اپر کلاس سے ٹیکسیشن زیادہ ان سے لینی چاہیے نا, لوور کلاس کو تو ایگزمپٹ کر دیا. دیکھا نا, میں وہی تو کہہ رہا ہوں. جی بالکل. آپ ایک زمیندار کو کیا اپر کلاس میں لیتی ہیں یا اس کو لوور مڈل کلاس میں لیتی ہیں؟ ٹھیک ہے, میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ وہ 30 ارب روپیہ کسی کا بھی ہے, وہ جانا تو انہی کے پاس ہے جس نے وہ 30 ارب روپیہ لینا ہے, تو کیا وہ اس میں سے ٹیکس دینے کا حقدار نہیں ہے؟ یا اس کے علاوہ جو اربوں روپے انہوں نے لیے ہیں اس پہ ٹیکس دینے کے نہیں ہے, حقدار نہیں ہے؟ اور میں سمجھتا ہوں وہ ہماری اسمبلیوں میں بیٹھے ہوں یا بیوروکریسی میں بیٹھے ہوں یا گھروں میں بیٹھ کر وہ اپنے مزاروں کے ذریعے زمینوں سے کما رہے ہوں, ان کو ٹیکس نیٹ میں کیوں نہیں لایا جاتا؟ آپ ٹیکس نیٹ کو کیوں نہیں بڑھاتے؟ آپ بار بار آسانی, دیکھیں نا, آپ آسانی پیدا کرتے ہیں. کس لیے؟ انڈائریکٹ ٹیکس تو وصول کرنا بڑا آسان ہے. آپ کسی چیز پہ ٹیکس لگا دیں, آپ 40 روپے آپ کو پیٹرول پڑ رہا ہے 39 روپیز میں, آپ لوگوں کو آپ 69 میں دے رہے ہیں. جس چیز کو آپ نے کم کرنا تھا, ڈیزل کو, ہم جب دنیا میں رہتے ہیں اور دیکھتے ہیں, جب پچھلے 10 سال 20 سال, تو ہم دیکھتے تھے جب 16 روپے لیٹر ہوتا تھا ڈیزل, 30 روپے لیٹر ہوتا تھا پیٹرول. لیکن یہاں میں ذکر کروں نیٹو کو 42 روپے لیٹر جا رہا ہے, اور پاکستان کے عوام 70 روپے بھی وہ دے رہے ہیں. ایک دوسری بات یہ ہے, ڈیزل آپ نے کم کیا جو عام پبلک سے ریلیٹڈ تھا, 1 روپے 25 پیسے یا 30 پیسے, اور پیٹرول آپ نے 6 روپے کیا. کیا جو قیمتیں کم ہوئی ہیں دنیا کے اندر, وہ پیٹرول ڈیزل سب کی ایک ہی جیسی کم ہوئی ہیں. ڈاکٹر صاحب, آپ کی ایک ریسرچ تھی, بالکل ڈیلی بجٹ کو ڈیلی آتے ہیں, آپ کی ایک ریسرچ تھی جس میں آپ نے ذکر کیا حکومتی اخراجات کا, کئی بار اس کا آپ نے موازنہ بھی کیا, پریزیڈنسی کے کتنے اخراجات ہیں, پی ایم ہاؤس کے کتنے اخراجات ہیں, اور پلس ایک منسٹر پہ 1 لاکھ ڈیلی خرچہ آتا ہے. تو عوام کے لیے پھر اس بجٹ میں کیا رکھا گیا؟ ایک ہی ہم سوال بار بار کرتے ہیں. عباسی صاحب نے پوائنٹ اچھا ویلڈ ٹیک اپ کیا ہے. بجٹ کے 2 حصے ہیں, ایک انکم کا حصہ ہے, ایک ایکسپینس کا حصہ ہے. انکم کا حصہ اس وقت جو یہ بجٹ آیا ہے, اس میں 65% اور 35% انڈائریکٹ ٹیکسیشن اور ڈائریکٹ ٹیکسیشن کی ریشو ہے. مطلب یہ ہوا کہ 65% ٹیکسیشن جو ہے وہ انڈائریکٹ اٹھایا جا رہا ہے, اور انڈائریکٹ ٹیکسیشن کا سارا بوجھ جو پڑتا ہے وہ غریب عوام پہ پڑتا ہے. تو آپ پیسے سارے اکٹھے کر رہے ہیں غریب عوام سے, اور جو اخراجات ہو رہے ہیں, ایکسپینسز ہو رہے ہیں, جس کا آپ نے ذکر کیا, ایک ان کا کتابچہ چھپتا ہے جو کہلاتا ہے ڈیمانڈ فار گرانٹس, کہ کس کس ڈپارٹمنٹ کو کتنے کتنے پیسے چاہیے. جو اس سال کا ڈیمانڈ فار گرانٹس آیا ہے, اس میں 33 لاکھ روپیہ فی دہاڑی کا پرائم منسٹر کے فورن ٹرپس کے لیے, فورن ٹرپس کے لیے 33 لاکھ روپیہ ایک دن کا, 12 لاکھ روپیہ ایک دن کا پی ایم سیکریٹریٹ کو چلانے کے لیے ایک دن کا, 40 لاکھ روپیہ ایک دن کا نیشنل اسمبلی کا سیشن چلانے کے لیے, 20 لاکھ روپیہ ایک دن کا سینٹ کا سیشن چلانے کے لیے. تو اوور آل پکچر یہ نکلتی ہے کہ آپ غربا سے پیسے اٹھا رہے ہیں جو آپ کی انکم بڑھ رہی ہے, اور آپ عمرہ کے اوپر خرچہ کریں. ڈاکٹر صاحب میں انٹرپٹ کروں گی, یہاں میں بریک لینی ہے, اور ڈاکٹر صاحب نے بڑی ایک اہم بات کی کہ پرائم منسٹر کے جو فورن ٹرپس ہیں ان پہ 33 لاکھ ایک دن کا خرچہ ہے, 20 لاکھ قومی اسمبلی کا, سینٹ کا انہوں نے ذکر کیا 40 لاکھ, اور بہت سارے بڑے بڑے اخراجات ہیں. یہ پیسہ غریب عوام سے اکٹھا کیا جاتا ہے اور خرچ کیا جاتا ہے عمرہ پہ, اور جو ہمارے جو ارباب اختیارات ہیں جو اس وقت بڑے بڑے ایوانوں میں بیٹھے ان پہ خرچ کیا جاتا ہے, اور ایئر کنڈیشن کے جو بند کمرے ہیں ان میں بیٹھ کے عوام کے
लिए बजट बनाया जाता है और कहा जाता है आवाम को रिलीफ दिया जा रहा है। इसी पे जिक्र करेंगे और कुछ वैट का भी जिक्र होगा, लेकिन एक ब्रेक के बाद।